اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو جناب اللہ پاک کی رحمت کرم فضل اور شکر کے ساتھ آج کا ولاگ شروع کرتے ہیں. تو آج ہم لاہور جا رہے ہیں اور انشاءاللہ آپ کو بھی ساتھ ساتھ دکھاتے جائیں گے. تو یہ دو حصوں میں ولاگ ہوگا. جن کے سال ثواب کے لیے یہ عظیم الشان پروگرام میں بات پذیر رہے ہیں. میں نے خود گزارش کی تھی. آج کل جناب بارش کا موسم ہے اور کھیت بہت خوبصورت ہو گئے ہیں. تو یہ بھی آپ منظر دیکھیں میرے گجرات کا. جناب رجیوں کی ہوشائی ہے. جناب اسپیشل بندہ ہے. تو جناب رستے میں تھرو آؤٹ بارش ہو رہی ہے. یہ گجراوالا ہے, ادھر بھی بارش ہو رہی ہے, بہت زیادہ بارش ہے. اور آگے بھی جہاں جہاں سے ابھی یہ ٹول پلازہ ہے ادھر بھی جناب بارش. یہ تقریباً کلیئر نہیں نظر آ رہا کھڑکی سے. تو آج بہت خوبصورت موسم تھا. تقریباً ٹھنڈ لگتے لگتے بچی ہے, تھوڑی تھوڑی ٹھنڈ لگتی تھی. یہ ابھی ٹول پلازہ کراس کریں گے, اس کے بعد اپنے سفر کی جانب روانہ ہوں. لاہور کی طرف جاتے ہوئے بارش ہو رہی ہے. ولاس نگر کافی خوبصورت موسم بن گیا ہے. ہم کاموں کی پہنچے ہیں اور یہ جو ہے نا میرے ساتھ بیٹھا ہوا یہ بوستان بندہ ہے. یہ بڑی بلو شرارتیں کر رہے ہیں. تسی جناب کیا کہنا چاہو گے؟ تن پھڑ کے سیدھا کریو رے بلو. ویڈیو بند کر فری میں چل کا مرید کے. دس از مرید کے جگہ بابے شاہ نے بابے جانی کے جناب ہوٹل. اینڈ یہاں سے ابھی چائے پینے لگے. یہ ابھی ہم موٹر وے کی طرف جا رہے ہیں تو اس سے آگے موٹر وے کا سفر تھوڑا سا شروع ہوگا. تو جناب یہ ہے موٹر وے جو کہ میاں نواز شریف کے دور میں بنائی گئی تھی. تو جناب بس ہم پہنچنے والے ہیں. پہلے میرے کزن ہیں, ان کے گھر جانا ہے اور پھر شادی میں. تو ابھی ہم پہنچنے والے ہیں. ابھی جناب ہم لاہور پہنچ چکے ہیں. میرے جناب چاچو جان ان کے گھر کزن ہے ادھر ان کے گھر. تو میرے ساتھ ہے یہ, ان کے ساتھ ہیں یہ اور ادھر ہے یہ حاجی صاحب. تو اس کے بعد جناب ہم نے جانا ہے ایک شادی پہ. تو پھر ادھر بھی چل کے آپ کو دکھاتے ہیں. یہ ولاگ دو حصوں میں ہوگا, ایک آنے کا اور ایک جانے کا, کیونکہ آج ہم آئے ہیں تو ہم نے کل جانا ہے واپس. تو انشاءاللہ دو حصوں میں یہ ولاگ تقسیم. تو ابھی جناب تھوڑا سا کھانا پینا ہو جائے, پھر اس کے بعد آپ کو ایک لڑائی دکھاتے ہیں فائٹ ڈبلیو ڈبلیو ای کی, اور اس کے بعد شادی پہ چلتے ہیں. Now
चीटी और हाथी के दरमियान लड़ाई। चल काका रो भी। What a fight! आज ये करी उठो से कर फेरा दे उसको। ये बच्चा बहुत अच्छा है। जनाब अभी शाम को शादी इधर बहुत शोर है, मैं लाहौर शहर में खड़ा हूँ। अब मैरिज हॉल पर आ गए हैं मेरे साथ पीर साहब, पीर साहब, हाजी साहब, जनाब चाचू जान, हाजी साहब क्या पैगाम देंगे वाम को? ये खुशहाल रहे बार हेयर फॉर द मैरिज सेरेमनी एंड हाजी जफर साहब, चाचू पीर अहमद साहब एंड साहबजादा पीर नसीर उल अमीन साहब विद मी इंजॉय द मैरिज इन लाहौर। सो वी आर इन लाहौर। सो भाई साहब होरियों का एक रिवाज अपना नाच गाने का जो हमारे गुजरात में नहीं होता, लेकिन ठीक है उनका है तो ये साथ साथ आपको दिखाते हैं। Now the food is ready and we are enjoying. तो जनाब अभी मैरिज पार्टी ओवर हो गई है तो अभी व्लॉग का काम करते हैं। मैं जनाब अपने दोस्तों को हमारे और इनके खाने में ज़मीन आसमान का जो है वो फ़र्क था, लेकिन इधर जो है इधर की रूटीन के मुताबिक वो ठीक था, लेकिन गुजरात जैसा तो नहीं हो सकता। मेरा गुजरात तो जनाब जन्नत समान है। तो इसी व्लॉग के साथ इजाज़त दीजिए इंशाल्लाह। ये लाहौर का व्लॉग दो हिस्सों में आपको बताया था होगा, एक हिस्सा इंशाल्लाह सुबह अपलोड परसों किया जाएगा, एक सुबह अपलोड किया जाएगा। तो इसी के साथ इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।